ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑک نہ بھول جائے گا جسے تصویروں میں دیکھا خوابوں میں دیکھا تصور میں دیکھا حقیقت میں جب وہ منظر سامنے ہوگا تو کیا ہوگا دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑک نہ بھول جائے گا دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑک نہ بھول جائے گا دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے در دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی محبوب کے دربار سے کوئی خالی لوٹتا ہی نہیں محبوب کتنا پیار کرتے ہیں غلاموں سے ایک صحابی عرض کرتے ہیں آئے حاضر ہوئے صحابی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مجھے اونٹ چاہیے کیا چاہیے اونٹ چاہیے آقا نے فرمایا ایسے اونٹ کا بچہ دے دو عرض کی حضور مجھے اونٹ چاہیے اگر فرمایا اونٹ بھی کسی کا بچہ ہی تو ہوتا ہے محبت سے دیتے ہیں پیار سے دیتے ہیں اس طرح دیتے ہیں کہ مانگنے والا خوش ہو کے جائے کبھی بھی کوئی محبوب کے در سے خالی نہیں ہوتا کیونکہ میرے رب نے کہہ دیا فَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ اے محبوب جب آپ کی بارگاہ میں کوئی مانگنے والا آئے تو منع نہ کرنا دے دینا رب نے کہا دے دینا محبوب ہم نے دیا نا تمہیں اِنَّا آتَيْنَا الْكَوْثَرْ ہم نے دیا مالک کر دیا نا اب میرا بندہ کوئی آ جائے دے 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 تو حضور کے دربار سے کبھی خالی نہیں آتے شاعر نے کہا کہ در دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی در دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی وہاں خیرات کا بٹنا خدایا ہم بھی دیکھیں گے وہاں خیرات کا بٹنا خدایا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا گزارے اسی امید پر ہم نے گزارے رات دن اپنے اسی امید پر ہم نے کسی دن تو جمال روئے زیبا ہم بھی دیکھیں گے کسی دن تو جمال روئے زیبا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ پہنچ جائیں گے جس دن نئے اجاگر ان کے قدموں میں پہنچ جائیں گے جس دن اجاگر ان کے قدموں میں
اسے کہتے گے جنت کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، کسے کہتے گے جنت کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا رسول